अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्न औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। खबरदार, जो अल्लाह के वली हैं उनको ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। नाज़रीन, आज जो हम वीडियो आपको दिखाएंगे वो है मिर्ज़ा अली जी के हवाला से, और तकरीर कर रहे हैं मुफ्ती समर अब्बास अतारी। तो नाज़रीन, मुफ्ती समर अब्बास अतारी ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए, यानी जो गाली गलोच वाले लफ्ज़ इस्तेमाल किए, तो एक बंदा यानी मौलवी को उठ कर कहने लगा कि तेरे अंदर ये हिम्मत कैसी है, तू गाली गलोच कर रहा है। तो मैं ये नहीं पता कि महफिलों के अंदर माँ बहन बेटी भी आए होते हैं, तो आपको इस चीज़ का पता नहीं चलता। तो लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे एक जुमला कहता है, चलो मुफ्ती समर अब्बास अतारी ये वो बंदा है, मिंबर रसूल पे बैठा हो तब भी, अगर कोई महफिल में बैठा हो, कम से कम ये तो चलो सोचे, अगर महफिल में बैठा है तो महफिल किस मौजू पे रखी गई है। तो ये वो बंदा है जो मुंह में आता है बोल देता है, ये नहीं देखता कि मैं गलत अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं गाली गलौज कर रहा हूँ, नहीं। बल्कि नाज़रीन, आपको ये भी पता है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान है, जो बंदा गाली गलौज करता है, मुनाफिक की निशानियों में से एक निशानी ये भी है जो गाली गलौज करता है। आप बाकी आप समझ गए होंगे। लेकिन नाज़रीन, लोगों को इस बंदे ने बाबों के किस्से कहानियां सुना सुनाकर लोगों को भी गुमराही में रखा हुआ है। लेकिन जो बंदा नाज़रीन अवामुन नास के सामने कुरान हदीस बयान करते हैं तो वो इनको अच्छा नहीं लगता। कहते हैं जी मुआज़ल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ये कुरान हम कहते हैं कि सूरतुल फातिर पढ़ें, हम कहते हैं कि कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़ें, और ये ऐसे मौलवी कहते हैं ना जी ना जी ना जी ना, तर्जुमे के साथ कुरान ना पढ़ना, आप गुमराह हो जाएंगे। अस्तगफिरुल्लाह मुआज़ल्लाह। तो खैर नाज़रीन, वो हम वीडियो की तरफ चलते हैं, तो आकर क्या मसला हुआ है वो हम वीडियो देखते हैं, फिर इंशाल्लाह नाज़रीन आगे हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिल के गुफ्तगू सुनते हैं। ओदी वजह वे हम बिकाऊ माल नहीं है, हम मोहम्मद मुस्तफा के नौकर हैं। तो इस वास्ते उस वक्त मेरे पास नंबर नहीं था। नहीं, जब नंबर होगा तो फिर बात करेंगे। नहीं, कमेंट पर बात हुई है ना जी जी, चलो कर लो। रहने दे गल कर लें दे। अल्लाहु अकबर। चलो को वधन दो घटा लेने, खैर है। कमेंट किया था ना जी, वो कमेंट किया सी तुसी जनाब जी। कमेंट मैंने किया था, लेकिन अर्ज ये है, आप हमारे बड़े भाई हैं। पहले नंबर पे जब आप यहाँ पर गुफ्तगू कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा सामने देखना चाहिए। औरतें बैठी हैं, हमारी माएँ बैठी हैं यार, काश सुने आप मसलक की बात करें। गलत बात है। देखें बात सुने बात बता क्या हो रही है। प्लीज एक मिनट सुने। देखें, अब आपके पास सवाल नहीं होगा तो फिर आप इधर जाएंगे। इसको मसलक की खिदमत आप ना ये बात मैं आपको बताऊंगा इसका जवाब क्या है। इसी वास्ते मिर्जा सर पे चढ़ा है भाईजान, सुने, इसी वास्ते मिर्जा सर पे चढ़ा है। हजरत साहब सुने भाईजान, ये बात गलत है। मिर्जा इसलिए सर पे चढ़ा है, आपका ये सवाल बनता ही नहीं है। कमेंट किया, आपको बताया कि वहां 2 नंबर पीर था, और आप ये बात कर रहे हैं कि यहाँ औरतें बैठी हुई हैं। बात तो क्या खिलाफ शरा बात हुई है भाई? बात सुने, जो दुश्मन है उसके भाई आप बंद करें ना। अल्लाह के बंदे देखे, बात कोई होती है आप कहीं और लेके चलते हैं, इसका कोई फायदा नहीं है। गलत बात है। आपके करीब आके मैं अर्ज कर रहा हूँ भाई, गलत बात है। कमेंट पर बात करें आप। आपने कहा वो जनाब औरतें बैठी हैं तो मर्द बैठे हैं जनाब। आप कह रहे हैं कि अगर तेरे अब्बे दे पल्ले कुछ नहीं तो मैं अपना अब्बा भेज देना। बिल्कुल ठीक हो गया। सामने हमारी माएँ बैठे हैं भाई, मिर्जा समाम कहता है बातें करो। एक मिनट को तुसी अच्छे लफ्ज़ां नाल भी जवाब आई तो रौला अच्छे लफ्ज़ां दे नाल राशिद रिजवी साहब ने जवाब दिता है। अच्छा एक मिनट मेरी सुनो। हजरत क्या है, दोबारा तुसी फिर नहीं सुनो, गलत बात है। देखो जी बात गलत है, वो गलत है। नहीं छोड़ना नहीं है ना। सुने भाई, ये गलत बात है, जो गलत बात है वो गलत है। देखो वो कहना तुहाडे बाबे दियां मैं सलवारां ला दित्तियां ने। नहीं खुदा दा खौफ करो, तुसी शादी अपना जलसा खराब करांदे पए हो। तुसी जदों मेरा नाम स्पीकर हां, देखो जेड़ी गल गलत है वो गलत है भाईजान। सुन लो ओ भाईजान, गल ए सुन लो। हजरत गुजारिश पता की है, मिर्जा कहंदा मैं तुहाडे बाबे मार के मैं उन्हां दियां सलवारां ला दित्तियां। की जवाब एदा? ओ भाईजान, एदा की जवाब है? वो कहंदा मैं तुहाडे बाबे दियां सलवारां ला दित्तियां ने। ना गलत है। शाह साहब की गल मनो भाई, शाह साहब की जज़ाकल्ला शाह साहब, मैं तुहाडा एहसान मानदा। गलत बात है। आ जाओ सरकार, आ जाओ, ओए आ जाओ सार,
او میرا پتر شاہ صاحب دا جلسہ نہ خراب کرو, او تانوں جو شاہ صاحب کہہ رہے ہیں وہ گل کرو. بھائی جان تانوں کمنٹ دا جواب نہیں آیا, بہ جاؤ بہ جا. او بھائی جان ایسی گل نہیں ہے, بیٹھو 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 میں سمجھانا. او بہ جاؤ میرا پتر, او تواڈے واسطے گل نہیں ہے, بیٹھیے بھائی. آؤ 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 او بہ جاؤ. انہیں جو ساڈے بزرگاں دے خلاف گل کیتی ہے بالکل انہوں جواب دیتا جائے گا. بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ. ہاں جی ہاں جی بیٹھو بیٹھو. او شاہ جی تسی گل غلط کر دے پے ہو. بہت شکریہ, ہاں زندہ آباد. آ جاؤ شاہ جی. ادھر دیکھیے بھائی, ادھر لائے, ادھر دیکھیے. او بہ جاؤ بھائی جان, تشریف رکھیں تشریف رکھیں. ادھر دیکھیے. اچھا بھائی گل جی گل پتہ کی ہوندی پئی ہے. مرزے نے اتھوں تک آکھیا ہے, وہ کہندا پیا ہے کہ میں تواڈے مرزے جڑے نا. ایک منٹ بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ بہ جاؤ. ہر باری ہر محفل وچ ٹوبے آ کے پنڈی والا چوڑا پنڈی والا چوڑا. بل اے گل غلط ہے. آ ویکھو پیڑا ہور تے پھکیاں ہور. جناب جلسہ تسی انہاں دا خراب کر دے پے. بالکل پنڈی والا چوڑا ہے, او ساڈے مسلک دا غدار ہے. تانوں کوئی نہیں پتا تواڈی یاریت میں کی کر لواں. اج سارے جان دے سامنے واضح ہو گیا ہے. کیڑی گل ہوئی یار حضرت جی, یہ گل غلط ہے. آج تسی آ گئے ہو وکالتاں کرن واسطے. تانوں وکالت نہیں کرنی چاہیے. سنی ہو تسی سارے بندے انہوں کہندے نے کہ وہ مسلک دا بندہ نہیں. کمال والی گل ہے یار. آ جاؤ ساڈا جڑا بزرگاں نو غلط آکھے گا سی انہوں نہیں برداشت کراں. جی ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین پہلے نمبر پہ اس بندے کو یہ بندہ بات سمجھائے کہ تمہیں اس چیز کی شرم آنی چاہیے کہ تو رب العالمین کے گھر بیٹھ کر ایسے غلیظ الفاظ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے مخالفت بندے کی ہوتی ایک دوسرے کے ساتھ, لیکن یہ نہیں کہ ممبر رسول پر بیٹھ کے یہ جملے ایسے الفاظ استعمال کرے. خیر ناظرین ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. ناظرین ولیوں کا انکار کون کرتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کرتا, کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے نا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. خبردار جو اللہ کے ولی ہیں ان کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے. ناظرین کوئی بھی ولیوں کا انکار نہیں کرتا, سارے ہی ولیوں کو مانتے ہیں. اگر کوئی ولیوں کا انکار کرے گا تو پھر یہ قرآن پاک کی یہ بھی آیت ہے الا ان اولیاء اللہ, پھر تیسرے سپارے کی آیت ہے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الی الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون. پھر یہ بھی آیتیں ہیں. یعنی کوئی بھی انکار نہیں کرتا. مسئلہ صرف اتنا ہے کہ ولیوں کا انکار کوئی نہیں کرتا. ہاں ولیوں کو ولی مانتے ہیں لیکن ولیوں کو پوجتے نہیں ہیں. یہ ہے مین پوائنٹ, یہ ہے مین نقطہ. ولیوں کو کوئی بھی انکار نہیں کرتا, ولیوں کی کوئی بھی توہین نہیں کرتا. توہین تو یہ خود لوگ کرتے ہیں, کیونکہ ایسے ایسے قصے کہانیاں بنا کر بیان کر دیتے ہیں. لوگ بھی حیران ہو جاتے ہیں کہ ہیں دنیا کہاں پہ کہاں پہنچ گئی ہے اور یہ یہاں پہ بابوں کے قصوں کہانیوں میں پھنسے ہوئے ہیں. جیسے کہ وہ بھی بندہ ہے, جیسا کہ آپ دیکھیں گے امین القادری, وہ معاذ اللہ استغفر اللہ ایسی کہانی بیان کر رہا ہے جی ایسی بکری نہیں خریدنی چاہیے کہ اگر آپ بکری کو دیکھ کر آپ کی نیت خراب ہو. استغفر اللہ, کیا کیا آپ کو باتیں سنائیں. کبھی کہہ دیتے ہیں جی پیر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ لوگوں کو لیکچر دے رہے تھے, لاکھوں کا مجمع تھا, تو بیچ میں ایک بندے کو قضائے حاجت یعنی پیش آئی تو پیر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ اس کو اٹھا کر جنگل بیابان کے اندر بٹھا دیا. ناظرین ولیوں کا کوئی بھی انکار نہیں کرتا. مسئلہ یہ ہے کہ ولیوں کو ہم پوجتے نہیں ہیں, ولیوں کو ولی مانتے, لیکن وہ بھی ولی, کیونکہ قرآن نے بھی ولیوں کا تذکرہ کیا ہے. آپ سورۃ الفرقان پڑھیں, فرمایا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. یہ رب العالمین کے بندوں کا ذکر ہو رہا ہے, کوئی بھی انکار نہیں کرتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے بڑھ کر ولی کون ہو سکتا ہے؟ آیا کہ ناظرین پھر یہ بھی کہنا جی ہمارے ولی جو ہے نا وہ اڑتے بھی تھے, ہمارے ولی جو ہیں معاذ اللہ استغفر اللہ ہواؤں میں اڑ کر اور لوگوں کے گھروں میں کیا کہیں اب نظریں بھی دڑاتے تھے. استغفر اللہ معاذ اللہ. ناظرین نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ سے بڑھ کر ولی کون ہو سکتا ہے؟ کہ ان کے اندر یہ کوئی ہے ایسا ولی جو ہواؤں میں اڑتا ہو؟ لیکن ان لوگوں نے پتہ نہیں کہاں سے یہ قصے کہانیاں بیان کرتے ہیں. باقی ناظرین یہاں پہ میں یہی دعا کروں گا اللہ پاک ہمیں اللہ کے ولیوں کے ساتھ, اللہ کے ولیوں کی بات کر رہا ہوں,
محبت اور پیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا سچا نمازی بنا دے، اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نبینہ صحت تندرستی والی ایمان والی لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے۔ جزاکم اللہ خیرہ، احسن جزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔